आपका सर पूरा नाम? पूरा नाम वालदैन ने रखा मोहम्मद मारूफ जी। आगे मुर्शिद ने तखल्लुस लगाया करखी। ठीक। अब मेरा जो लिटरेचर पे या आम चलता है जी अल हाजुल हाफिज जी। ख्वाजा मोहम्मद मारूफ करखी। ठीक, माशाअल्लाह। आपके वालिद गिरामी का नाम? हाकम अली। आपकी तारीख पैदाइश और जाए पैदाइश कहाँ? तारीख पैदाइश मेरी है 4 जुलाई 1956। जी। इलाका विहाड़ी, गांव 571 ईबी सुनारी वाला। माशाअल्लाह। आपकी तालीम और वो तालीमी इदारे जहाँ से आपने तालीम हासिल की? मेरी तालीम असल में मैट्रिक है जी और कुरान हिफ्ज़ किया, जी। बाकी दीनी तालीम है माशाअल्लाह, मुख्तलिफ। और ये तसव्वुफ को पूरा मैंने सीखा भी माशाअल्लाह। और फार्मूलेट भी किया। वैसे मैं ये प्राइवेट पढ़ा के जी जी। तो BA सियासियात किया। माशाअल्लाह। अच्छा हुजूर, आपकी तरबियत में ज्यादा अमल दखल वालदा मोहतरमा का था या वालदा का? मेरी वालदा भी हाफ़िज़े कुरान माशाअल्लाह, और पढ़ी हुई थी। माशाअल्लाह। गुलस्तान सादी हिफ्ज़ था और 24 घंटे इबादत में मसरूफ रहती थी। वो ज़्यादा यानी मेरी इस दीनी तालीम में भी और दुनियावी में भी उनका हाथ है। हुजूर, आप अमली जिंदगी का आगाज आपने कब किया, यानी इस रूहानियत में आप कब से मारसा? रूहानियत में असल में हम पुश्त दर पुश्त चले आ रहे हैं। जी हमारे जद्दे अमजद अबू शकूर रहमतुल्लाह अलैह जी जी ज़िला हिसार तहसील सरसा, जी वहाँ उनका मज़ार है ठीक। अबू शकूर का। जी जी। तो वहाँ से चलते चलते मेरी यानी ये पैदाइशी ट्रेनिंग है सही। दीनी तालीम की। आपके पास औलिया कराम की कोई जिम्मेदारियां हैं? हाँ, जी, वो जरा बता देंगे कि क्या क्या जिम्मेदारियां आपके पास? जिम्मेदारियाँ ये होती हैं जी कि एक दुनियावी फील्ड जी। वो अलग चीज़ है, सही। एक दीनी फील्ड जो है वो अलग है। जिनको हम उलमाए कराम कहते हैं जी जी। वो शरीयत तक महदूद होते हैं। ठीक। ये जो सूफिया उज़ाम औलिया कराम जी ये आगे तरीकत को भी साथ लेके चलते हैं। सही। मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ जी कि शरीयत और तरीकत जी। कोइंसीड, ये एक ही चीज का ज़ाहिर बातन है। सही। मसलन अब आप 2 चीजों में बैठे हुए हैं, जी एक बशरी हालत जी जिसको बंदा बदन कहते हैं जी और एक इसके अंदर रूह है, ठीक। रूहानी। जी ये जारी सूरत है, ये डाइट है, सही। ये ना देखती है, ना सुनती है, ना बोलती है, ना कार फरमाई है। इसके अंदर जो ताकत है जी रूहानी, रूह की, अमर की, ये सारे काम देखने वाला, सुनने वाला, बोलने वाला, ये उसी से मंसूब है। सही। अब ये जो जारी इल्म है, जी कुरान का पढ़ लेना, अहादीस का दरस निज़ामी या ये वो, जी तो ये इस बदन तक महदूद रहते हैं। ठीक। जब आगे कोई निकलता है, मसलन अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया फ़ाइज़ा क़ज़य्तुमुस्सलाता, जब पूरी कर चुको शरीयत नमाजें अपनी जी तो फ़ज़्कुरुल्लाह क़ियामन व क़ऊदन अला जनूबिकुम, फिर तुम जिक्र करो अल्लाह का चलते फिरते, बैठे, जागते, करवटें बदलते। सही। अब एक ग्रुप ऐसा है जो वो शरीयत की इबादत तक महदूद रह जाता है। सही। जब उसको हदीस ज़ईफ, हदीस नबवी, कुरान मजीद से इन तमाम चीज को अलग अलग ना बताया जाएगा। अब मसलन कि मुत्ता लफ्ज़ है, जी। वो किसी दौर में राज था, फिर बंद हो गया, वो फिर चालू हो गया, फिर हमेशा के लिए बंद हो गया। अब कुछ लोग अब भी रखे हुए हैं, बिल्कुल। कुछ एक हलाला है, तो हर आयत में एक को कैंसिल करके उसके बदले दूसरी आयत अमेंडमेंट आ गई। अब कुछ लोग पहली पे डटे हुए हैं, कुछ लोग जो नई अमेंडमेंट मुतशाबिहात आई उस पे डटे हुए।
ان آیات سے ہی جو ان کو نہیں سمجھتا اختلاف ہوا ایک کہتا ہے قرآن یہ کہہ رہا، ایک کہتا ہے یہ کہہ رہا، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتا کہ یہ آیت جو ہے یہ قبل از اسلام تھی. پھر اس کو جیسے سود کا ذکر قرآن میں اب بھی ہے، جوئے کا اب بھی ہے، لوگ اس کو پڑھتے ہیں لیکن کوئی چیز پڑھنی ہے اس پہ عمل نہیں کرنا. وہ پڑھتے ہیں تو ساتھ عمل بھی جاری رکھا ہوا. اس لیے قرآن کو سمجھنا جو ہے وہ ہر ایک کے بس کا روگ نہیں. وہ سوائے اولیاء کرام کے جو محقق لوگ ہیں، اہل تحقیق لوگ ہیں، وہ ہی اس چیز کو سمجھتے ہیں. جیسا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے انسان چاہے جائے کہ تو ایک رات میں پورا قرآن پڑھے، تو 2 سال میں ایک آیت کو سمجھ جا، وہ تیرے حق میں بہتر ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، بس تباہی ہے، بربادی ہے ایسے نمازی کے لیے جو اپنی نماز سے بے خبر ہے. مثلا أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُو الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ. اب قرآن فرما رہا ہے کہ کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو میرے دین کو جھٹلا رہا ہے؟ کیا جھٹلا رہا ہے؟ وہ یتیم کا ہاتھ نہیں پکڑتا، مسکین کو کھانا نہیں کھلاتا، اور اس سے سوئی مانگے سوئی تو وہ سوئی مانگے نہیں دیتا. ما یمنعون المعون. ایسا شخص جو ہے وہ دین سے بے خبر ہے. جو مقصد دین کا تھا وہ پڑھ تو رہا ہے لیکن اس مقصد تک نہیں پہنچتا. اصل بات ہے مقصد تک پہنچنا. نماز بھی بے حیائی برائی سے روکتی ہے. اگر رک گیا تو نماز کا مفہوم پورا ہو گیا، اگر رکا نہیں تو وہ منافقت ہے. اللہ تعالیٰ زیادہ ناراض ہوتے. تو اس لیے دین کو سمجھنا جو ہے، اس کے لیے علامہ صاحب فرماتے ہیں چیست دین، وٹ از فیتھ، یافتن اسرار خیش، زندگی مرگس بے دیدار خیش. اپنے آپ کو سمجھنا جو ہے یہ دین ہے. ہو آر یو؟ آر یو یور باڈی؟ آر یو یور سول؟ آر یو اینی سم تھنگ؟ بیکاز سینس آف دی سیلف از سینس آف دی گاڈ. جب تک اپنی حقیقت کا نہیں پتا، میں بدن ہوں، میں روح ہوں، میں زندگی ہوں، میں موت ہوں، میں فنا ہوں، میں بقا ہوں. اب جب اللہ تعالیٰ نے الستو بربکم فرمایا، اس وقت ہم سارے روحوں کی شکل میں حاضر تھے. ہم نے کالو بلا کہا. اس وقت یہ بدن نہیں تھا، بشر نہیں تھا، عورت مرد بال بچے کھانے پینے والا کانسیپٹ نہیں تھا. یہ اس جہان میں آ کے ہوا. اب جب تک اس چیز کو نہیں سمجھیں گے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ کچھ نہیں تھا. قرآن نے فرمایا حل عطا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، کہ آیا ہے انسان پر ایک وقت زمانے میں سے کسی چیز کا ذکر نہیں تھا، انسان تھا. اب اس وقت کو بھی یاد کرنا، ہم کہاں کھڑے تھے جب کالو بلا کہا، ہماری شکل کیا تھی، کیونکہ یہ برقع تو ادھر آ کے پڑا بشری کا. اب کچھ لوگ برقعے تک محدود رہ گئے، اس بدن تک محدود رہ گئے. اصل بدن نہیں ہے، اصل چیز تو الف اے تن رب سچے دا حجرا وچ پا فقیرہ جاتی نہ کر منت خاص خضر دی تیرے اندر آ جاتی. اب لوگ پڑھتے ہیں جیسا کہ مولانا سردار علی صاحب فیصل آبادی، انہوں نے لکھا عربی ڈھولا نہ کر اولا آیوں پہن کے بشری چولا اے وی اولا. جدو تو بولے تے رب پہ بولے وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی. اللہ نے فرمایا سورۃ النجم کے اندر 3 آیت کہ یہ نہیں بولتا، اس کے اندر تو میں بولتا ہوں. عربی ڈھولا نہ کر اولا آیوں پہن کے بشری چولا اے وی اولا. جدو تو بولے تے رب پہ بولے پھر کی جبریل وچولا اے وی اولا. دید خدا دی دید جدو ریا فرق نہ ماشا تولا اے وی اولا. سردار لو لاکھ دا تاج پا کے مایا کردہ ٹال مٹولا اے وی اولا. میرے علی شاہ 35 مدرسے پڑھنے کے بعد جب خواجہ شمس الدین سیال ولی اللہ کے پاس گئے، کہا جی بھی ہوں، قاری بھی ہوں، حافظ بھی، لیکن چولے تک محدود ہوں، ڈھولا نہیں دیکھا. کوئی ہے ایسا مجھے ڈھولا دکھا دے. تو آپ نے فرمایا میرے حجرے میں چلو. لے گئے، وہاں اسم اعظم کی اینک لگائی، وہ اس کو ذکر بتایا، وہ چیز بتائی کہ اندر سے نور اتنا ڈسکور ہوا کہ وہ نور نکل کے باہر آ گیا، بدن جو تھا وہ غائب ہو گیا. تو پھر میرے علی شاہ فرماتے ہیں اس صورت نو میں جان آکھا، یعنی پہلے وہ بدن ہی کہتے رہے اتنا پڑھنے کے باوجود. اس صورت نو میں جان آکھا، جانان کے جانے جہان آکھا، سچ آکھا تو رب دی شان آکھا، جس شان تو شانہ سب بڑا. یعنی صوفیہ کا مطلب پڑھانے کے علاوہ دکھانا بھی ہے. علماء جو ہیں وہ پڑھانے تک محدود ہیں، وہ دکھانے کے لیے کسی صوفی کسی کامل سے ملیں گے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرما دیا سورت انعام آیت نمبر 104 قد جاکم، تحقیق آئی ہیں تمہارے پاس، بصائر دلیلیں
मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब से निकल कर एक चीज तुम्हारे अंदर आ गई है। फामन अबसारा फाले नफ्से ही वमन आमिया, अब अल्लाह ने फरमाया है मुझे देखना है तो अपने आप को देख, सेल्फ ऑब्जर्वेशन। अगर तूने अपने आप को नहीं देखा, बदन तक महदूद है, उस अंदर वाले नूर को, रूह को नहीं देखा, तो तू अंधा है, आमिया। और अंधा भी ऐसा, मन का ना फी हाज़ी आमा फाहो व फिल आखिरात आमा, जो इस जहान में अंधा है वो अगले जहान भी अंधा ही रहेगा। ये नहीं कहा एक्सेप्ट फला, चाहे चीफ जस्टिस हो, चाहे कोई कितना बड़ा आलम हो, कितना पढ़ा हो, यानी अगर उसने इनर को, बका को, जिंदगी को नहीं देखा तो वो अंधा है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लाह वलियुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह वली बना लेता है इसको जो अल्लाह को मान ले। फिर युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इला नूर, उसको अंधेरे से निकाल के नूर में ले आता है। जिस्म को अंधेरा कहा, रूह को नूर कहा, और इस तक पहुंचना असल हदायत इसको देखना ही है। जैसा सूरत नूर में फरमाया नूरुन अला नूर यहदिल्लाहु ले नूरिही मन यशा, नूर के ऊपर नूर है, अल्लाह जिसे राह दिखाता है उसे अपना नूर अता करता है। माशाअल्लाह जी, सहर तारी हो गया। गुफ्तगू का दिल यही कर रहा है कि सुनता जाऊं। हैं जी, दिल यही कर रहा है कि आपकी बातें सुनता ही रहूं। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी। मैंने इस पे बड़ी रिसर्च की है। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात। बहुत। अच्छा हुजूर, हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? इसलिए जी। कि तुम बंदा हो के दुआ करते हो, जबकि बंदा डेड है। तुम रूह हो के पहले अपनी पहचान करो, अपने आप को रूह समझो। रूह देखने वाली है, रूह सुनने वाली है, रूह बोलने वाली है। जब रूह निकल गई तो ये डेड बॉडी पड़ी होगी जिसको बंदा कहते हैं। सही। ये देखता है, सुनता है? नहीं, ये अब भी नहीं सुनता ना देखता है। इसमें सुनने देखने वाली चीज और है। जब इस खौल को उतार दोगे तो खौल के अंदर जो बैठा है उस तक पहुंच जाओगे। वो हो के तुम दुआ करोगे तो दुआ ऐसे लगेगी, सही। माशाअल्लाह। ऐसे लगेगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी, आपके शागिर्द 12, वो कहते हैं हजरत जी तुसी दिन में 40 दुआ करो तो वो कबूल होती है, हमारी कोई होती है कोई नहीं। आपने फरमाया जो तुम फना में बैठ के करते हो नहीं होती, जब तुम बका की तरफ तवज्जो होते हो वो हो जाती है। ये फर्क। अब अल्लाह की ताकत से दुआ करो कि मैं तो हूं ही नहीं, वही कर रहा है, तो उसी वक्त लगेगी। जब आपकी डायरेक्शन, आप फेथ ही सही नहीं है, सिम्मत ही सही नहीं है, तो आप वो मौलाना सरदार अहमद साहब लिखते हैं मन नाल मन का फेर फेरी ना, मन नाल मन के मनका फेर फेरी। तेरे मनकिया नाल नहीं मनदा, मन होर पासे मनका होर पासे। मैं मुराद तेरे हर एक फन दा, वो जानदा मन दे मनकिया नूं, मनके खुश्क मैदान विच बनदा। गल मन सरदार मन पेश कर दे, बिना मन दे यार नहीं मनदा। अब जब नबी ने फरमाया कुलूबिल मुमिनीन अल्लाह ताला, हर मोमिन का दिल अल्लाह का ठिकाना है। और फिर अल्लाह ने फरमाया वाफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, मैं तो तुम्हारी रूह के अंदर मौजूद हूं कि आप बस क्यों नहीं देखते। अब अल्लाह की तो एक भी नहीं मानी, दुआएं कैसे कबूल हो? इसको इल्मे लदुन्नी कहते हैं, कुरान में मौजूद है। जो आसिफ बिन बरखिया जानते थे और मलका सबा का तख्त लिया, वो इल्म कामल से हासिल करेगा तो फिर उसकी दुआएं भी कबूल, जुबान सैफ हो जाएगी। फिर कोई ऐसी दुआ ही नहीं जो खाली जाए। हुजूर निकल कर खानकाहों से, हाँ, हुजूर अल्लामा का साहब ने शेर है, बड़ा अच्छा वो कहा कि हाँ, निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी। हाँ, इस वक्त कौम बिखरी हुई है, इसके लिए सूफिया इकराम क्या किरदार अदा कर रहे हैं? जरा थोड़ी सी। ये आपको किरदार का पता चल गया होगा। माशाल्लाह, मैंने पहले भी कह दिया जी कि हर सूफी जी अगर अल्लामा इकबाल को जान जाए, जिसने ये भी कहा है कि इसी इकबाल की मैं जुस्तजू करता रहा बरसों, बड़ी मुद्दत के बाद आखिर ये शाही ज़ेरे बाम आया। मैं तो जुस्तजू करता रहा लेकिन बदन तक महदूद रहा। अब पता चला इकबाल तो अंदर वाला है। सही।
پھر اس نے کہا یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی، بتان رنگ و بو کو توڑ کر وحدت میں گم ہو جا، نہ تورانی رہے باقی، نہ ایرانی نہ افغانی۔ پھر کہتا ہے ذوق تجلی بھی اس خاک میں پنہاں، اے غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے، تو بدن تک محدود رہا، بشر تک اندھیرے تک، اس میں چانن بھی تھا، تجلی بھی تھی، تو اس تک نہیں پہنچا، اس لیے ہر چیز سے معروم پھرتا ہے، اگر تو اس تجلی کو پا جاتا دونوں دہان میں روشن ہو جاتا۔ کسی کی آنکھ میں آنسو چھلک آئے تو آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ میری کیفیت ہوتی ہے کہ میری آنکھ سے چھلکا، اللہ، جس کو میں دکھ میں دیکھتا ہوں میں کہتا ہوں یہ مجھ پہ دکھ ہو رہا، اگر خوشی میں دیکھتا ہوں میں ہر چیز کو اپنے اوپر وارد کرتا ہوں، صحیح، غیریت میں نے ختم کر دی۔ ہر شخص دوسرے کو تنگ نظری سے دیکھتا ہے، اس لیے کہ وہ لیک آف ایجوکیشن کا شکار ہے، اس کو معرفت نہیں ہے، صحیح، اس کو توحید کا پتہ نہیں ہے، تنگ نظری سے تب دیکھتا ہے۔ اب ہمارے سٹیجوں پہ کھڑے ہو کے علماء پڑھتے ہیں، صوفیہ پڑھتے ہیں، اوہو بے صورت وچ صورت دے بنا محمد آیا، مانتے نہیں، مانتے نہیں۔ بہت اچھا، بہت اچھا، فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ بَشَرًا سَوِيًّا، مریم علیہ السلام کے پاس جنگل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا میری روح گئی، اور دیکھتے دیکھتے بشری شکل بن گئے، بینگ انٹو باڈی، متشکل ہوگی۔ تو یہ چیز جو ہے یہ عمل میں نہیں لاتے، ایمان میں نہیں لاتے، اقرار باللسان، تصدیق بالقلب، سرٹیفائڈ بھی تو کرنا، وہ دیکھے بغیر نہیں۔ زندگی میں کبھی آپ نے کبھی ہو جاتا ہے انسان کا کہ بے بسی محسوس کی ہو، کوئی ایسا موقع آیا؟ اصل میں جی، بات یہ ہے کہ مجھے شروع سے ہی تعلیم یہ دے گی کہ ہماری تصوف کی ڈکشنری میں پازیٹیو بھی پازیٹیو ہے، نیگیٹیو نہیں۔ کوئی ایسی خواہش جو آج تک آپ کی باوجود کوشش کے پوری نہ ہو سکی؟ میں نے جب سے ہوش لی ہے جو چاہا ہے وہی ہوا۔ ماشاءاللہ، بہت اچھا۔ ادب سے کس حد تک لگاؤ ہے؟ کتابیں؟ ادب سے میں اس لیے کہ علامہ اقبال نے ہی فرمایا کہ نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی، عقیدت ہو تو دیکھ ان کو، ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں، جلا سکتی ہے شمع کو کشتہ نفس ان کی، الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں، جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں، وہ نکلے میرے خلوت کدہ دل کے مکینوں میں، بچائے گا مجھے اے ناخدا کیا غرق ہونے سے، جنہوں نے ڈوبنا ہو ڈوب جاتے ہیں سفینوں میں، خاموش ہے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں۔ اور سلطان باور رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں بے ادبا مقصود نہ حاصل نہ درگاہ ڈھوئی، کیونکہ یہ ادب جو ہے یہی وہ چیز ہے جو انسان کو اعلیٰ ورفع منزل پہ لے جاتا ہے۔ جہاں بھی جا کے بے ادب ہو جائے گا یہ عبادتیں ہر چیز نیست ہو جائیں گی۔ اور صوفیہ اولیاء میرے نبی نے ادب ہی سکھایا ہے۔ بہت اچھا۔ صبر اور شکر میں کس کو اہمیت دیتے ہیں؟ ہاں، جو فقر نہیں وہ شکر ادا ہی نہیں کر سکتا، جس کو شناخت نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے فرونی ولا تکفروا، جو میرا ذکر کرتا ہے میں اس کا ذکر کرتا ہوں، یہ اس چیز کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ میں اللہ کا نام لیتا ہوں تو وہ میرا لیتا ہے، اگر میں رخ ادھر کرتا ہوں تو وہ میرا ادھر کرتا ہے، اس کا شکر ہر لمحہ ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ڈھنگ ایک طریقہ ہمیں ایسے بتا دیا کہ اگر میرا فیض لینا ہے مجھے ملنا ہے تو اپنا رخ میری طرف کر لے، تو یہ شکر ہے کہ اے اللہ تیرا رخ میری طرف ہو گیا، ہر وقت میں شکر ادا کرتا ہوں۔ حضور کچھ لوگ آپ پر تنقید بھی کرتے ہوں گے بڑی، تو کیسے اس کا سامنا کرتے ہیں؟ وہ ایسے ہے کہ جس کی سمجھ میں نہیں آتی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی، پاک صاف وضاحت والے، آپ کی زندگی ہی تنقیدوں میں گزر گئی،
اب یہ کوئی تنقید کا کام تھا؟ چاند 2 ٹکڑے کیے. اگر کوئی سمجھتا تو اس طاقت کے پاؤں پہ دنیا گر پڑتی. اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سمجھتے کہ جب یہ مٹی کے بناتا ہے پرندے، اس میں پھونک مار کے اڑا دیتا ہے، تو سارے اس کو سولی چڑھاتے، بجائے اس کے پاؤں چومنے کے سولی پہ چڑھا دیا. منصور نے کیا کہا؟ یہ سمجھے نا، اگر وہ آنا باطل نہ کہتا تو پھر درست تھا. اس نے حق کہا. میرے نبی سے جب پوچھا اصحاب نے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا رب ارنی، رب نے فرمایا لن ترانی، تو اگر آپ سے پوچھا جائے کہ ہمیں رب کا دیدار کرا تو آپ کیا کہیں گے؟ فرمایا من رانی فقد رأى الحق، جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا. یہ تو اپنا اپنا ہے مرتبہ اور اپنی اپنی اڑان ہے. کوئی الجھ کے رہ گیا بام تک، کوئی کہکشاں سے گزر گیا. نمی دانم چے منزل بود شب جائے کہ من بودم. اور یہ اگلی بات سمجھنے والی، وہ مقام دیرو حرم بنے، وہی سب کی گردنیں خم ہوئی، وہی سر پہ سجدہ ہوئی زمین، تو جہاں جہاں سے گزر گئے. سبحان اللہ. بہت اچھا. لوگوں کے لیے، اپنے مریدین کے لیے خاص طور پہ کوئی میسج دیں مریدین کے لیے یا عوام الناس. میں بس ان کو قرآن ہی سمجھاتا ہوں. صحیح. میرا درس ہی درس قرآن ہے. بہت شکریہ جی، آپ نے